मामला से जिससे पाकिस्तानी जानें ज़ाया हुई हैं और हज़ारा कम्युनिटी जो हमारी इज्जत है वो हम में से हैं, उन सब के गम में शाना बशाना खड़े हैं। दुश्मनाने पाकिस्तान वो ये चाहते हैं कि किसी तरीके से पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में लाया जाए, ऐसे नुकसान पहुंचाया जाए कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान बिखर जाए। कौन इस मुल्क के अंदर इंतशार फैला रहा है? कौन सी वो कूतें हैं जो पाकिस्तान को पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानियों से लड़ाना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ आए में खुश आमदेद। मैं इफ्तिखार शराजी। नाज़रीन, अगरचे देखा जाए मुल्क के बेशतर हिस्सों में दहशतगर्दी की वबा एक तरह से ख़त्म हो चुकी है और लोग बड़ी पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन बलूचिस्तान और बिलखुसूस वहाँ पे जो क्वेटा बिरादरी है शायद उसका इस मुसीबत से अभी तक जान नहीं छूट पाई। चंद रोज़ पहले वहाँ पे एक ख़ुदकुश हमला हुआ जिसके अंदर 20 कीमती जानें चली गईं और ये सिलसिला नाज़रीन नया नहीं है, बल्कि देखा जाए तारीख़ के औराक उल्टाएँ तो अक्टूबर 1999 से इस कम्युनिटी को निशाना बनाया जा रहा है और पहले मरहले में वहाँ पे सूबाई वज़ीर तालीम सरदार निसार अली हज़ारा निशाना बने इस दहशतगर्दी का। उसके बाद दर्जनों वाक़यात हैं और देखा जाए तो इन वाक़यात में कोई 500 से ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं जबकि 700 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं और ये भी एक बड़ी तल्ख़ हकीकत है कि इसमें शहीद होने वालों में कोई 1/3 तादाद बच्चों की है, जिसमें जो बड़े वाक़यात हुए उसके अंदर हुसैन अली यूसुफ़ी साहब और साबिक़ ओलंपियन इब्रार हुसैन साहब भी टारगेट किलिंग का निशाना बने और उनका ताल्लुक भी इसी कम्युनिटी से था। आज तक इस मसले को क्यों एड्रेस नहीं किया गया और दहशतगर्द वहाँ पे इतने खुलेआम क्यों घूम रहे हैं, उनको एक तरह से अपने कैफे किरदार तक पहुँचाया जाएगा, कहाँ लैक कर रही है रियासत और इसको कैसे एड्रेस किया जा सकता है, इसको डिबेट कैसा बनाएंगे, आगे चलेंगे और प्रोग्राम में जिक्र होगा। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वफाकी वज़ीर इत्तलात, उनके साथ शहजाद अकबर साहब जो स्पेशल असिस्टेंट है प्राइम मिनिस्टर के एहतसाब को लेके और वफाकी वज़ीर मुमलिकत ख़जाना, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दावा किया है कि कोई 200 टेलीग्राफिक ट्रांजैक्शंस हुई हैं जिसके नतीजे में शरीफ ख़ानदान ने $1 बिलियन यूँ कह सकते हैं कि बैरून मुल्क भिजवाया, फिर बैंकिंग चैनल के ज़रिए इस मनी को वाइट करके पाकिस्तान लाया गया। अब देखना ये है कि ये इन्वेस्टिगेशन किस इदारे की है, ये क्लेम्स अगर इतने ताकतवर हैं तो क्या वो जो माजी में भी कहा जा रहा था कि JAT ने अगरचे 10 जिल्दों पर मुश्तमिल एक तहकीकाती रिपोर्ट मुरतब की लेकिन उसके अंदर ये इस्टेब्लिश नहीं किया जा सका कि ये जो पैसे थे वो गैर कानूनी थे, वो लूटेड मनी थी, जिसके नतीजे में शरीफ ख़ानदान ने लंदन में कुछ असासे बनाए। तो शायद अब की बार हम उम्मीद करते हैं कि कुछ ऐसे लेक्स मिल गए जिसके ज़रिए इस्टेब्लिश करना मुमकिन हो पाएगा कि ये जो बैरून मुल्क असासे बने हैं वो इस लूटेड मनी से बने हैं। और प्रोग्राम के आखिर से हम जिक्र करेंगे प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के वसीम अकरम प्लस का, जी हाँ वज़ीर आला पंजाब साहब का, कि जो अभी तक अपनी जो कोर टीम है एग्जेक्टिव की वो बना नहीं पाए। आज भी वहाँ पे IG पंजाब का तबादला किया गया है, अमजद सलीमी साहब को हटा के आरिफ नवाज़ साहब को लाया गया वहाँ पे और कुछ खबर ये भी गर्दिश कर रही है कि शायद चीफ सेक्रेटरी पंजाब को भी हटाया जाएगा, उनकी जगह पे किसी और शख्स को लाया जाएगा। आज के शो में शरीक गुफ्तगू मेरे साथ होंगे उस्मान डार साहब, स्पेशल प्राइम मिनिस्टर ऑन यूथ अफेयर्स, सर बहुत शुक्रिया आपका। उनके साथ हैं उस्मान काकड़ साहब, सेनेटर हैं पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के और आप मेंबर हैं ह्यूमन राइट्स कमेटी ऑफ सेनेट के। बहुत शुक्रिया सर आपका भी। और साथ में हमारे साथ वीडियो लिंक पे शरीक गुफ्तगू हो गए गौस मोहम्मद ख़ान नियाज़ी साहब, आपका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, आप सेनेटर हैं और आप लॉ एंड जस्टिस कमेटी के रुकन भी हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद डिबेट को ओपन करते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। उस्मान डार साहब आपकी तरफ गुफ्तगू को लेके आऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब के जो किसी ज़माने में 2013 में गए तो क्वेटा में इस बिरादरी के साथ जब दहशतगर्दी का वाक़या हुआ था उनके साथ इज़हार यकजहती की थी और एक स्टेटमेंट भी दी थी। वो स्टेटमेंट सुनने के बाद फिर मैं सवाल आपकी तरफ लेकर तो पहले वो स्टेटमेंट सुनते हैं। आसिर जरदारी जिम्मेदार है इसका, जवाब नहीं बनता हुकूमत में रहने का। कितनी दफ़ा वो बलूचिस्तान आया है, क्यों नहीं वो आता इस वक्त लोगों के जो जिनसे तकलीफ देखे, जो बेचारे लाशें लेके बैठे हुए लोग। जी डार साहब वो फरमा रहे थे उस वक्त कि आसिफ अली जरदारी उनकी हुकूमती पीपल्स पार्टी को कहते हैं वो ज़िम्मेदार हैं, यहाँ तक आए नहीं है, ना इज़हार यकजहती किया है, ना कोई एक्शन ले रहे हैं। तो दहशत गर्दी का अगरचे ज़िम्मेदार दहशत गर्द होते हैं, लेकिन दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ख्याल में बकौल प्राइम मिनिस्टर हुकूमत की होती है? देखिए ये तो जो आवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है वो हुकूमत की अवलीन तरजीह है
اور جہاں تک وزیر اعظم صاحب کی بات ہے وہ 2 روز میں وہاں جانے والے ہیں، میرا خیال ہے پرسوں انشاءاللہ جائیں گے۔ سب سے پہلے جی میں تو اس افسوسناک واقعے پہ جو شہداء ہیں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور لواقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ جس کانٹیکسٹ میں انہوں نے تب بات کی وہ بڑا طویل ایک دھرنا ہو گیا تھا، جہاں تک مجھے یاد ہے وہ 30 روز 25-30 روز اور کافی طویل دھرنا تھا۔ ہمارے وزراء بھی وہاں گئے ہیں اور ہم ان کے غم میں برابر شریک ہیں اور یقین دلاتے ہیں جو بھی دشمن عناصر ہیں اس کے پیچھے ان کا پیچھا کریں گے، آخر تک جائیں گے۔ اور اس میں بھی کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ آج بھی ہمارے کہنے ملک کے اندر ایسے دشمن عناصر موجود ہیں جن کو پاکستان کا پیس پروسیس جو ہے وہ عزیز نہیں ہے۔ پاکستان کا ایک جو ترقی کا سفر ہے اس کے اوپر یہ تلوار چلانے کی کوشش کی گئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں پر امید ہوں کہ اس ہزارہ برادری کے اس وقوعے کو لے کے کم از کم کوئی بھی جماعت اس پہ سیاست نہیں کرے گی، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، پی ایم ایل این ہے، پارلیمنٹ میں جتنی بھی ڈاکٹر صاحب سیاست کوئی نہیں کر رہا، لیکن مسئلہ حل بھی کوئی نہیں کر رہا سر۔ دیکھیں بلوچستان ترجیحات میں کیوں نہیں آتا؟ دیکھیں بلوچستان ترجیحات میں ہے، چلیں مجھے کہنا تو نہیں چاہیے، لیکن ایک وہ بھی وقت تھا جب یہاں آپ کو پتہ ہے ہفتے میں ویکلی ایسے واقعات ہو رہے تھے، اور کے پی کے میں تو ہر ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن واقعہ ہو رہا تھا۔ تو میں پاکستان کی عظیم فوج کو بھی، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو بھی اسلام عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ضرب عذب میں انہوں نے قربانیاں بھی دیں، ہمارے فوجی جوان شہید بھی ہوئے، تو ایک کافی حد تک پیس لانے میں وہ کامیاب بھی رہے۔ تقریباً 1 سال کے بعد یہ ایک ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش کریں گے کہ آئندہ کوئی ایسا واقعہ نہ ہو۔ لیکن کچھ عناصر جیسے میں آپ کو پہلے کہہ رہا تھا، کلبھوشن یادیو بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے، وہ بھی بلوچستان میں پکڑا گیا، پایا گیا۔ ماضی میں شاید اس طرح سے یہ مقدمات یا آواز نہیں اٹھائی گئی انٹرنیشنل فورمز میں جو اٹھائی جانی چاہیے تھی۔ ہمارا معاملہ تھا کلبھوشن جب ایک رنگے ہاتھوں پکڑا گیا، ایک ہندوستانی ایجنٹ تھا، تو اس کو ایک مثال بنا دینے والی بات تھی اس وقت۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جی ہم کمیٹیڈ ہیں، امن و امان کے لیے بھی کمیٹیڈ ہیں، اور نیشنل ایکشن پلان پہ بھی ہماری حکومت کمیٹیڈ ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اپوزیشن، آپ نے دیکھا پچھلا اجلاس میں انہوں نے بائیکاٹ بھی کیا، کم از کم ہمیں نیشنل جو سیکیورٹی کے ایشوز ہیں اس کے اوپر ہمیں یونٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، تاکہ باہر ایک ٹھیک آواز آ سکے کہ یہ اپنے ملک کی سلامتی کے ایشوز کے اوپر پاکستانی قوم متحد ہے، سیاسی جماعتیں متحد ہیں۔ لیکن جب آپ پھر باہر میسیج دیں گے، انگلش میں سپیچ کریں گے، تو کیا پھر آپ تاثر دیں گے؟ تو یہاں میں کم از کم اپنے اپوزیشن کے دوستوں کو یہ ضرور گزارش کروں گا کہ کم از کم نیشنل ایشوز کے اوپر، سیکیورٹی ایشوز کے اوپر ہمیں مل کر ایک آواز ہو کر اکٹھے آواز لگانی ہے۔ اس لیے کہ دیکھیں ایف اے ٹی ایف میں بھی کیا کوشش ہے، ہندوستان کی ہمیشہ سے کیا کوشش رہی ہے کہ ہم آئسولیشن میں چلے جائیں، معاشی طور پہ بھی وہ کوشش کرتا رہا ہم تباہ ہوں، آئسولیشن میں چلے جائیں۔ ہر جگہ جہاں انہیں موقع ملا انہوں نے ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ ابھی بھی ان کا یہی ٹارگٹ ہو سکتا ہے کہ ہم بلیک لسٹ میں چلے جائیں ایف اے ٹی ایف میں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جیسے میں نے آپ کو کہا ہے پرائم منسٹر بھی کمیٹیڈ ہیں، وہ جلد وزٹ بھی کر رہے ہیں، اور ہماری حکومت بھی نیشنل ایکشن پلان پہ عمل کرے گی۔ کاکڑ صاحب کیونکہ بلوچستان کی نمائندگی کرتے سر ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جو حکومت وقت ہے بڑی سنسیئر ہے بلوچستان کے ایشو کو لے کے، اور یہ صرف سر ہزارہ کمیونٹی کا ایشو نہیں ہے، سی پیک کا وہ کہتے ہیں نا کہ محور بلوچستان ہے، تو اگر اس طرح کے عناصر وہاں پہ کھلے عام گھومتے رہیں گے تو پھر آپ اس کے فیوچر کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ خدشات ہو سکتے ہیں۔ آپ پچھلی گورنمنٹ میں اگر میں غلط نہیں ہوں تو حصہ بھی رہے نون لیگ کی گورنمنٹ کا آپ، تو کیا لگتا ہے سر یہ ان ایشوز کو ایڈریس کیوں نہیں کیا جا رہا؟ نارتھ وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان، سوات، ایون کہ تھکلی پاپولیٹڈ کراچی کے اندر آپ نے ٹیررسٹ کو شکست دے دی ہے، بٹ یہ تو اتنا گنجان آباد علاقہ بھی نہیں ہے بلوچستان، وہاں تو لوگوں کو دیکھا جا سکتا ہے، گنا جا سکتا ہے، آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے، بٹ وہاں پہ جب وہ چاہتے ہیں کارروائی کرتے بڑے سکسیزفلی کر لیتے۔ بہت مہربانی آپ کی شراجی صاحب۔ وہاں پر تقریباً 6-7 مہینے میں 7-8 واقعات ہو چکے ہیں۔ صحیح، چمن میں ہوا تھا، پھر فشین میں 2 دفعہ ہوا، لیویز اور تحصیلدار، پھر سفلا میں ہوا، رسالدار میں اجر لیویز کے سپاہی، لورلائے میں 1 مہینے میں 4 دفعہ ہوا، پھر بعد میں ایک واقعہ ہوا جو ارمان لوڑے اس میں شہید ہو گئے، سنجابی میں ہوا، پھر یہ کوئٹہ کے ہزار گنجی میں جو شہدا ہو گئے ہیں، اور پھر اسی دن چمن میں ہوا، چمن میں ہوا۔ مسئلہ یہ ہے کہ بلوچستان میں جو ہمارے پشتون بلوچ شریک صوبہ ہیں وہاں پر سارے سیکورٹی کے
जो कंट्रोल है वो एफसी के पास है। आपके ख्याल में वहाँ के सूबाई हुकूमत के पास कोई इख्तियार? मैं आ रहा हूँ। अच्छा, एफसी और इंटेलिजेंस अदारों के कंट्रोल में सारी सिक्योरिटी जो है। सही। हाँ, इसमें मैं डिबेट कोई आते हैं उसके लिए मैं तैयार हूँ कि यहाँ पे डिबेट कर ले, वो कर लें, इसको मेरे बात को डिनाई कर लें। आपके ख्याल में पुलिसिंग का कोई निज़ाम नो नहीं? नो नो नो, कोई सिविल इंतज़ामिया मफलूज, अच्छा, पुलिस मफलूज, लेवीज मफलूज, बल्कि पुलिस और लेवीज पे हमले हो रहे हैं। हमारे बहुत मशहूर पुलिस अफसर जो हैं कोयटा में शहीद कर दिए गए हैं, सिपाही और उसके DIG के रैंक तक, SP के रैंक तक जो हैं। चमन में भी से फिर लेवीज के जो सिपाही जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, जैसे संजामी में भी एक दफ़ा पे 6 जो शहीद कर दिए गए हैं। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन चीफ सेक्रेटरी से लेकर वहाँ पर कमिश्नर्स और DCs, ACs ये सारे मफलूज हैं, पुलिस मफलूज हैं, सिक्योरिटी इन लोगों के हाथ में है, तो इस वजह से वहाँ पे अमन नहीं आ रही। नहीं, ये तो बात तो है, ये लोग जिम्मेवार हैं। बट सर वहाँ की सूबाई हुकूमतें बैठी वो आवाज़ ही नहीं उठाती। नो, सूबाई हुकूमत कहाँ से? सूबाई हुकूमत के तो यहाँ पे जो है एक कप खरीदने का और किसी को देने का इख्तियार नहीं है सूबाई हुकूमत के पास जो है। मसला बुनियादी तौर पे ये है, तो लिहाजा हम ये कहते हैं कि अब तो लोग यहाँ तक मजबूर हो चुके हैं कि बस ये पुलिस और लेवीज़ को जो सिक्योरिटी हवाले कर दें और सिविल इंतज़ामिया के पास इख्तियारात हों। अभी जो है नाम के हद तक जो सिविल हुकूमत है, अभी तो आप सबको मालूम है कैसे मुसलत कर आप वहाँ की नुमाइंदगी करते हैं, आपको ज़्यादा इल्म होगा, हम बड़े दूर बैठे हैं। लेकिन ये मैं गुफ्तगू मोहम्मद खान साहब, न्याज़ साहब की तरफ भी लेके चलता हूँ। अच्छा, तो लिहाजा वहाँ पर तो माइंस भी जो है ये सिक्योरिटी अदारे चला रहे हैं। माइंस जो हैं सिक्योरिटी तो छोड़ दें, कोयले के माइंस जो हैं, चाहे आप शाहरगार नाई जाएँ, चाहे आप दुखी जाएँ, चाहे माउलंग जाएँ, चाहे जहाँ पे भी जाएँ, सब कुछ ये कर रहे हैं। और उस कॉलेजों में ये जाते हैं, ठेके पे ये जाते हैं, वहाँ पर गलियों में ये फिर रहे हैं, नालियों पे ये फिर रहे हैं, सब कुछ ये कर रहे हैं। सारे वो इंतज़ाम सारे लोगों के हाथ में, बल्कि एक मकबूजा इलाके की तरह जो है उसको ले रहे हैं, जो ठीक नहीं है। सही, अवाम में सख्त इश्तियाल है इस बारे में जो है। नियाज़ी साहब, इनफैक्ट आप क्या कागड़ साहब की गुफ्तगू से इत्तफाक करते हैं कि वाकई ऐसा है कि तमाम कुछ मामलात किसी और के हाथ में और सिविलियन गवर्नमेंट्स वहाँ पे मुअत्तल हो गई हैं, या आपको लगता है कि नहीं, सिविलियन गवर्नमेंट्स को जिस तरह की विल शो करनी चाहिए, जिस तरह का उनको एक्शंस लेने चाहिए, वो उसमें भी लैग कर रही हैं? क्या एक्सक्यूज़ है सर? नून लीग की गवर्नमेंट तो रही है वहाँ पे, आप इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा रहे हैं 5 साल तक, और किसी ज़माने में तो नवाज शरीफ साहब की तरजीहात में बलूचिस्तान सबसे ऊपर हुआ करता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायद साहब बात यह है कि दहशतगर्दी का ऐसा मसला है कि ये तब ख़त्म होगी जब तमाम हमारे मुल्क के इदारे, मुल्क के स्टेक होल्डर एक पेज पे आएंगे। जब इदारों में कुछ डिफरेंसेस होंगे तो फिर ये मसला हल नहीं होगा। आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या 2014 में हुआ तो हमारी हुकूमत थी और हमारे वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ ने मुल्क के तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाया, फौज के इदारे के सरबराह को बुलाया, तमाम जो जितने हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनके इदारों को बुलाया, तमाम अपोजिशन को बुलाया, हुकूमती जमातों को बुलाकर एक पेज पे बिठाया और फिर एक लाएमल बनाया। और फिर उसके बाद जब काम शुरू किया तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत उसमें बेहतरी आई और 80-90% वाक़यात जो है वो कम हो गए। अब जब से ये जितनी जो अचीवमेंट हुई है ये 90% हमारे दौर हुकूमत में आई है। अब ये जब आए हैं तो जो मौजूदा गवर्नमेंट आई है, इमरान खान साहब जब से वज़ीर आज़म बने हैं, तो तमाम पार्लियामेंटेरियन, तमाम अपोजिशन, गवर्नमेंट और तमाम इदारे मैं देख रहा हूँ कि एक पेज पे नहीं है, खींचातानी जो है वो शुरू है। और ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि तमाम जो है वो स्टेक होल्डर्स को, जो मुल्क के तमाम जो जिम्मेदार इदारे पे। और न्याज़ी साहब, इनका तो सबसे बड़ा क्लेम ये है कि इस बार इदारे सेम पेज पे हैं। आप तो और बात कर रहे हैं सर, इनका तो सबसे बड़ा क्लेम ये है कि आप इदारे एक पेज पे आ गए। जी देखो, गवर्नमेंट और हुकूमत और पोजीशन ये भी तो एक इदारा का हिस्सा है ना। क्या ये एक पेज पे है या ये एक पेज के रखने को तैयार है? ये सपोर्ट हैं तो यही कहते हैं कि फलां करप्ट है, फलां करप्शन कर गया, फलां करप्शन कर गया, फिर शाम को हम जवाब देते हैं। ये वाहिद गवर्नमेंट है जिसको जिम्मेदार पोजीशन मिली है और वो जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रही है कि पाकिस्तान जो है एक अच्छी फलाई रियासत की तरफ चल पड़े। लेकिन ये खिलंदरे लोगों का ग्रुप आ गया जो सिवाय तनकीद के, बोतान के, इल्ज़ाम तराशी के और उनके पास कोई चीज़ है नहीं। और इससे ना मुल्क की मईशत संभलेगी, ना दहशतगर्दी ख़त्म होगी, ना पाकिस्तान अपने
बैरून दुश्मनी का मुकाबला कर सकेगा। तो मेरी इनसे दरख्वास्त होगी कि खुदा आप सीरियस हो जाएं। 7-8 महीने हो गए, आपने हनीमून मना लिए, अब आप तमाम पोजीशन को साथ बनाएं। तमाम एक जिस तरह पे हमारे इंडिया के हमारे बॉर्डर पे बैठा है, इस वक्त इमरान खान को चाहिए था कि तमाम पोजीशन को बुलाता और बैठे पे लेके लाएमल बनाता, लेकिन खान साहब क्या है, वो अपोजिशन लीडर को हाथ मिलाना चाहते हैं, ना बात करना चाहते हैं, और आईनी जो है खराब पैदा हो रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के मेंबरान के मामले में वो पीरियड लैप्स करके है जिसमें इन्होंने इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की नामजदगी करनी थी, उसका जवाब कौन देगा? तो ये दो के ग्रुप है। अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत करे और हमारी दुआ है कि नियाज़ी साहब, जिस तरह के गिले शिकवे आप मौजूदा हुकूमत से कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब से भी यही गिले थे कि वो बलूचिस्तान बड़े कम जाया करते थे, उनकी तरजीहात में भी कहीं सबसे आखिर में पड़ा होगा। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। वो जो नुक्ता उठाया नियाज़ी साहब के कॉन्सेंसस के साथ सेम पेज पर अगर अपोजिशन हुकूमत हो गई तब जाके मसाइल को हल किया जा सकता है, कितना अहम नुक्ता है। और फिर साथ में क्या वाकई वहाँ पे जो सिविल गवर्नमेंट है वो जो मुअत्तल हो चुकी है, अगर ऐसा है तो फिर इमरान खान साहब इस मसले को कैसे एड्रेस करेंगे, लोगों के कंसर्न्स को कैसे दूर किया जाएगा। छोटी सी ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं। शो में एक बार फिर खुश आमदेद। डार साहब आपकी तरफ आऊँगा, लेकिन उससे पहले पहले प्राइम मिनिस्टर के हमने साउंड बाइट सुना। अब वहाँ के जो लोग हैं, आम लोग और बिलखसूस हज़ारा बिरादरी, वो क्या कह रही है? जो बात काकड़ साहब ने भी की है कि सिविल गवर्नमेंट से कोई लोग खुश नज़र नहीं आ रहे। सर पहले वो सुन लेते हैं। 1600 वारदातें हुई है कोयटा में जी हमारे खिलाफ। मैं तो हैरान हूँ कि आपके पास कहने को क्या है। प्राइम मिनिस्टर साहब आए, वफाकी वजीर दाखिला साहब आए, 4 फेडरल मिनिस्टर यहाँ आए, उन्होंने यकीन दहानियाँ की। आर्मी चीफ साहब को हमने यहाँ बुलाया, वो आए, उन्होंने यकीन दहानी की। हम अब किसकी बात पर यकीन करें? चले आप बताएं। ये वॉर पॉलिटिक्स है, हमें कुर्बानी का बकरा बनाया जा रहा है। 20 साल तक नामालूम की हुकूमत रही है यहाँ, जहाँ चाहते हैं जब चाहते हैं वो लोगों का कत्लेआम करते हैं। तो रियासत कहाँ है? रियासत कहाँ है? वो कह रहे हैं कि जी वॉर पॉलिटिक्स हो रही है और हमें कुर्बानी का बकरा बनाया जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर से लेके आर्मी चीफ यहाँ पे आए हैं, किसकी बात पे यकीन करें? सर रियासत इतनी बेबस है। एक ग्रुप है जिसने वहाँ पे लोगों को हॉस्टेज किया हुआ, जब चाहता है वो कत्ल कर देता है, कोई पूछने वाला नहीं। देखें, एक तो जैसे मैंने आपको पहले कहा है, हज़ारा के लोगों के ज़ख्मों पे मन भी रखेंगे, इनके साथ खड़े हैं। मुश्किल वक्त है, मुश्किल वक्त में इनके साथ खड़े हैं, गमी में, खुशी में, और यही वजह प्राइम मिनिस्टर वहाँ जा रहे हैं। और देखिए, इसमें भी अगर हम माजी में नज़र डालें तो मैं इनकी बात से भी इत्तेफाक करता हूँ कि शायद बलूचिस्तान पे उस तरह से काम नहीं किया जा सका जिस तरह की ज़रूरत थी। यही वजह है कि शायद आज भी इनमें एक एहसास महरूमियत पाया जाता है जी कि हमारे इशूज़ को एड्रेस नहीं किया गया। लेकिन जहाँ तक आर्मी चीफ साहब की बात है, वो भी कमिटेड हैं। आपने देखा है हमेशा हमारी अजीम पाक फौज ने कुर्बानियाँ दी हैं, हर महाज पे दी हैं, LOC पे दी हैं। सर इसमें तो किसी को शक नहीं है, लेकिन इस मामले पर तो प्राइम मिनिस्टर ने जो रिस्पॉन्ड किया बड़ा लेट किया सर। फिर अभी आप बता रहे हैं कब जाएंगे, डेट आप भी नहीं दे रहे, पता आपको? परसों मैंने आपको कहा 2 दिन में वो वहाँ जा रहे हैं। हमारे वज़रा वहाँ जा चुके हैं, ये नहीं कि हमारी तरफ से वहाँ कोई गया नहीं है। आज शहरयार अफरीदी जो हमारे स्टेट के इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो वहाँ पहुँचे हैं, आज कोयटा पहुँचे थे। तो जहाँ तक हुकूमत की संजीदगी का है, देखिए मैंने आपको जैसे पहले कहा है कि नेशनल एक्शन प्लान पे हम कमिटेड हैं। और जहाँ तक एक सेक्टेरियन वायलेंस की जो बात हो रही है, एक टारगेटेड हज़ारा बरादरी की बात हो रही है, इस तरह के वाक़यात आप कराची में भी आपने माजी में देखा होते आए हैं और काबू पाया भी है। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने और हुकूमत ने और आर्मी ने मिल के काबू पाया। तो इंशाअल्लाह ताला इन्हें यकीन दिलाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ये 5 सालों में इन्हें कोयटा और बलूचिस्तान के इशूज़ में संजीदगी नज़र आएगी हमारी हुकूमत में। माजी में जो हुआ उसको तो शायद हम ठीक नहीं कर सकते, लेकिन आगे ऐसा नाखुशगवार वाक़या ना हो, उसके लिए तो उम्मीद रखें कि प्राइम मिनिस्टर किसी बड़े ऑपरेशन का अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं जब वहाँ पे। देखिए, ये तो प्राइम मिनिस्टर ने और बाकी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं और जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उन्होंने मिल के करना है, और वहाँ सूबाई हुकूमत भी ऑन बोर्ड होगी। ये कोई प्राइम मिनिस्टर सिंगल हैंडेड फैसला नहीं कर सकते, सब स्टेक होल्डर्स मिल के फैसला करेंगे और इंशाअल्लाह ताला
بلوچستان دیکھیں پاکستان خوشحال پاکستان کی میں سمجھتا ہوں بلوچستان کی جو خوشحالی ہے وہ ضمانت ہے. امن بلوچستان میں ہوگا تو پاکستان بھی پرامن ہوگا. تو اس لیے ہماری حکومت کمیٹیڈ ہے. پرائم منسٹر انشاءاللہ تعالیٰ جب وزٹ کریں گے تو میں پورا امید کرتا ہوں کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے زخموں پہ ضرور کاکڑ صاحب انفیکٹ گلے اپنی جگہ پہ ضرور کرنے چاہیں لیکن کوئی سلوشن بھی تو ہوگا نا. کیا سجیسٹ کرتے ہیں آپ, کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ صرف ہزارہ برادری نہیں, پڑوس میں ایران کے ساتھ بھی تعلقات ہمارے گروپس کی وجہ سے خراب ہوتے ہیں. داعش کیا اچیو کرنا چاہ رہے اور پاکستان کی حکومت کو اس معاملے کو کیسے ایڈریس کرنا چاہیے؟ میں کچھ موضوعات آپ کے سامنے رکھوں گا, پھر میں تجویز دوں گا. مسئلہ یہ ہے کہ بلوچستان کے ساتھ یہ کہتے ہیں جو پشتون بلوچ عوامات کہ ہم موجودہ حکومت بہت سنجیدہ ہے اس کے مسائل حل کرنے میں. سب سے بڑی زیادتی یہ ہوئی کہ انتخابات میں جو ہے عوام کے مرضی کے خلاف وہاں پہ ممبرز اور صوبائی حکومت مسلط کی گئی. عوام نے ووٹ نہیں دیا تو ان لوگوں کو مسلط کیا گیا. سب سے بڑی زیادتی یہ ہے نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ مرکزی حکومت کے اختیارات خود سوالیہ نشان ہیں. اس کے ساتھ کتنے اختیارات ہیں یہ عوام کو معلوم نہیں. آئین میں ہے, آئین میں بالکل بااختیار, اس میں کوئی شک بھی نہیں. آئین میں پارلیمنٹ کی بھی سپریمیسی ہے. ہمیں معلوم ہے کہ پارلیمنٹ کے کتنے اختیارات ہیں. ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ میڈیا کے کتنے اختیارات ہیں. میڈیا بھی کاکڑ صاحب سجیسٹ کریں کہ سول گورنمنٹ کو کرنا کیا چاہیے, خاموش بیٹھا رہنا چاہیے یا کچھ بولنے؟ ابھی سنجاوی میں لوگوں نے 18 دن وہاں پر دھرنا دیا. سادہ مطالبات ہیں صحیح کہ جوڈیشل کمیشن بنا لو, اسسٹنٹ کمشنر کو معطل کر دوں. نہیں کیا. ابھی وہاں پر کوئٹہ میں اس ملک میں جو ہیں سب سے زیادہ قربانیاں جو ہیں عوام نے دیے ہیں ساری صوبوں کی. اس میں سب سے زیادہ قربانیاں پشتون عوام نے دی ہیں. وہاں سوات سے لے کر پھر پاٹھا تک, پھر وہاں پر کوئٹہ تک جو ہیں. پھر اس کے بعد ہزارہ برادری نے بھی بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں دہشت گردی کے خلاف جو ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کا حل اگر مجھ سے پوچھ لیں, اس کا حل یہ ہے کہ پالیسی بدلو گڈ بیڈ دہشت گرد کی. نمبر 1. اس کا حل یہ ہے کہ ریاست تو کہتی ہے کہ اکراس دی بورڈ سب کے خلاف کارروائی. اس کا حل یہ ہے کہ صحیح شفاف انتخابات کرا دو, عوام کے مرضی سے انتخابات کرا دو, عوام کے ووٹ سے ممبرز کو منتخب کر دو, عوام کے مرضی کے مطابق حکومت کو لے آؤ. صحیح یہ ہے. اور اسی کے ساتھ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کو جو ہے بالادست بنا دو. عملاً آئین میں تو ہیں, پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو مان لو, پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو مان لو. ہم تو کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کو سپریمیسی کو ماننا چاہیے, پارلیمنٹ بالادستی سب اداروں کو ماننا چاہیے. پھر اسے جو منتخب حکومت ہیں وہ پھر خارجہ و داخلہ پالیسی بنا رہے ہیں, مگر وہ جواب دہ ہو پارلیمنٹ کو جو ہے. ہم خارجہ پالیسی کو پارلیمنٹ کو پتہ ہے, نہ حکومت کو, نہ داخلہ پالیسی, نہ معاشی پالیسی, نہ سیکورٹی پالیسی, نہ جو بھی پالیسی آپ کہیں. غوث محمد نیاز صاحب, آپ کو بھی لگتا ہے کہ ایسے اور ماضی میں بھی ایسی رہی ہے سول گورنمنٹ کے کسی قسم کے کوئی اختیارات نہیں تھے, معاملات کہیں اور ڈسکس ڈیبیٹ ہو رہے تھے, یا اب کی بار ایسا لگتا ہے کاکڑ صاحب کو کہ موجودہ گورنمنٹ کے پاس کسی قسم کے کوئی اختیارات نہیں ہیں؟ شاہد صاحب دیکھیں, جو اس موجودہ انتخابات ہوئے 2018 میں تو وہ سب کے سامنے ہیں کہ رزلٹ کے ساتھ کیا کیا گیا. ایک بلوچستان میں, میں تو کہوں گا پورے پاکستان میں جو ہے جس طرح الیکشن ہوئے اور جس طرح رزلٹ آیا اور سب کے سامنے ہوا, اور کوئی سیاسی پارٹی جو ہے وہ اس کو غیر ملکی مبصرین تو کہتے ہیں کہ بڑے ٹھیک ہوئے ہیں. نہیں, آپ کے سامنے ہیں. اب ایک ظاہر ہے وہ ایک انٹرنیشنل گیم ہے, علیحدہ ہے. اس کو انٹرنیشنل گیم پاکستان, اس امریکہ چین آپس میں نمبر آزما ہے, وہ پاکستان تو ایک بنا ہوا بیٹل فیلڈ بنا ہوا ہے نا, وہ علیحدہ گیم ہے. لیکن ہمارے سامنے کچھ ہوا, ان کی رپورٹوں کو چھوڑو, ہمارے سامنے سب کچھ ہوا ہے کہ رزلٹ کس طرح روکے گئے اور کس طرح ٹرانسمٹ کیے گئے. اس کے باوجود فضل الرحمان صاحب اور دوسرے تو رزلٹ اس کو تیار کرنے کو, تسلیم کرنے کو تیار ہی نہیں تھی. ہم چاہتے تھے کہ کوئی چلو جو ڈوڈا ڈنگرا جو بھی سلیکٹ ہو گئے ہیں یا الیکٹ ہو گئے ہیں, اس نظام کو چلنے دیا جائے. ہم نے نظام کے لیے قربانی دی ہے کہ اور ان کو سب کر کے اور چلا. لیکن ہمیں جو موجودہ حکومت اس طرح کر رہی ہے تو ہم تو اب پچھتا رہے ہیں کہ ہمارا جو فیصلہ تھا غلط تھا, اور یہ جو الیکشن جو کوئی فیصلہ تسلیم کرنا یا اس کو الیکشن رگی کے خلاف ہمیں مہم کو آگے لے جانا چاہیے تھا اور نئے الیکشن کا جو ہے مطالبہ کرنا چاہیے تھا. لیکن جو ان 8 مہینے ہو گئے سوائے اس کے کہ ایک آئی جی کو تبدیل کر دیتے ہیں. اب پنجاب میں 3 ہو گئے ہیں, کے پی کے میں دیکھو محسود صاحب ہیں, دوسرے چیف سیکرٹری صاحب تھے, ان کو تبدیل کیا گیا.
تو کسی ادارے کو یہ اس کا کام کرنے نہیں دیا جا رہا. نیب کہتا ہے نیب کو روزانہ پریشر یہ کرو وہ کرو. بیوروکریسی دیکھو وہی بیوروکریسی جو جس کو یہ کہتے تھے کہ یہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ رہے ہیں, ان کی چمچے رہے ہیں, ان کی سائلیں. میں ایک چھوٹا سا بریک لیتا ہوں. میں آپ کاکڑ صاحب کی بات پہ یقین کروں جو کہتے ہیں سول گورنمنٹ کے پاس کوئی اختیارات نہیں ہیں اور فرما رہے ہیں کہ وہ تو اداروں کو پریشرائز کر رہے ہیں, ان کو احکامات دے رہے ہیں کہ یہ کریں اور وہ نہ کریں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. شو میں ایک بار پھر خوش آمدید. عثمان ڈار صاحب, انفیکٹ کل بڑی طویل پریس کانفرنس پھر فواد چودھری صاحب نے کی, ساتھ میں اسپیشل اسسٹنٹ شہزاد اکبر صاحب, حماد اظہر صاحب بیٹھے تھے. اتھارٹیز کچھ کام کر رہی ہیں, کوئی ٹرانزیکشنز پکڑی گئی ہیں. سر ایک تو بے نامی اکاؤنٹس بے نامی, ادھر اتھارٹیز بھی بے نامی. سر بتا تو دیں, ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرانے کیسز ہیں, نیب انڈیپینڈنٹ ہے, دوسری طرف جب اس طرح کی پریس کانفرنسز ہوتی ہے جس کے اندر آپ کچھ فیکٹس ریویل کرتے ہیں جو آگے جا کے پتہ نہیں سچے ثابت ہوتے کہ نہیں ہوتے, اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ شاید پھر آپ کہیں گٹھ جوڑ کے ساتھ مل کے آگے بڑھ رہے ہیں. تو سر کیوں آپ اس سسٹم سے علیحدہ رہیں سارے سے؟ دیکھیں کوئی ایسا گٹھ جوڑ نہیں ہے. یہ فیکٹس اینڈ فگرز تو اب آپ جائیں سارے سوشل میڈیا پہ ہیں, سارے میڈیا پہ فلوٹ کر رہے ہیں. یہ منظور پاپڑ جو ہے, یہ منظور بتائیں یہ پاپڑ کون ہے؟ دیکھیں اب جیسے ہم پروگرام کے پہلے حصے میں بات کر رہے تھے ریاستی دہشت گردوں کی, اینڈ لیٹس بی فیئر, یہ سارے معاشی دہشت گرد ہیں اس ملک میں جن کے بے نامی اکاؤنٹس پکڑے جا رہے ہیں. فلودے والے کے اکاؤنٹ سے 2 ارب نکل آتے ہیں, ایک مردے کے اکاؤنٹ سے 4 ارب نکل آتے ہیں. پھر آپ نے دیکھا کہ یہاں بے نامی کمپنیاں پکڑی گئیں, فیک کمپنیاں پکڑی گئیں ملتان میٹرو میں آپ کے سامنے. تیسری چیز اب جو ایک نئی اب جو تیسری چیز سامنے آئی ہے, چلے وقت آنے پہ ثابت ہو جائے گا, جنہوں نے ثابت کرنا انہوں نے کرنا ہے. میں تو وہ بات کروں جو سامنے ہے. اب جو ایک تیسری ٹرمینالوجی سامنے آئی ہے وہ ہے بے نامی انویسٹرز کی, فیک انویسٹرز کی. اور پھر جس طرح سے باہر سے ٹیٹیاں لگائی گئی ہیں اور ایسے ایسے لوگوں کے نام سامنے آ رہے ہیں جو کبھی پاکستان سے باہر نہیں گئے. اب طریقہ کار دیکھیں ان کا منی لانڈرنگ کرنے کا. یہ وجہ ہے, میں پاکستانی قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو مہنگائی کا بوجھ آج 21 کروڑ عوام اس ملک کے اٹھا رہے ہیں, یہ ہے وہ ساری منی لانڈرنگ اور کرپشن جو کہ عوام پہ آ رہی ہے مہنگائی کی شکل میں. جب تک ہم ان معاشی دہشت گردوں کا محاسبہ نہیں کریں گے, جیسے ہم ریاستی دہشت گردوں کی بلوچستان میں بات کر رہے ہیں, ان کا وہاں سامنے ہمیں, میں تو یہی امید کرتا ہوں کہ یہ جتنے بھی اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں اس ملک میں اکراس دا بورڈ احتساب کریں, کسی کے ساتھ نہیں کھڑے ہم. احتساب عدالتوں سے سزائیں ہوتی ہیں, ہائی کورٹ میں ضمانتیں ہو رہے ہیں, تو آپ نیب کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ ہم تو دعا دیکھیں نیب کی جہاں تک بات ہے, میری یہ ذاتی رائے ہے, میں سمجھتا ہوں کہ نیب کی کیپیسٹی بلڈنگ کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو یہ ضرورت ہے تاکہ پچھلے 10 سالوں میں ان دونوں جماعتوں نے اصل جو ظلم کیا وہ یہی کیا. احتساب کمیشن کی بات کی, چارٹر آف ڈیموکریسی جس کو ہم چارٹر آف کرپشن کہتے ہیں, لیکن کوئی احتساب کمیشن انہوں نے, اس لیے کہ احتساب کے معاملے میں سنجیدہ ہی نہیں تھے. یہی وجہ 70 سالوں میں کوئی ایسا اکاؤنٹیبلٹی کا نظام اس ملک میں کھڑا نہیں ہو سکا, کیونکہ یہ دونوں جماعتوں نے ہمیشہ احتساب کے عمل کو نظر انداز کیا. مکمکا تھا, نورا کشتی تھی, لوٹ مار کرنی تھی. اصل جو ان کا نظریہ ہے, مشن ہے, جیسے آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے تھے, ہمارا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا PMLN کا ایک ہی نظریہ ہے. آپ ہی بتائیں کیا نظریہ ہے ان کا؟ لوٹ مار, کرپشن, منی لانڈرنگ جن کا ان کو سامنے ہے, کیا نظریہ بیچتے ہیں آج. اور یہی وجہ ہے کہ بلاول آج اپنے ہی صوبے میں جب جلسہ کرتے ہیں کرسیاں خالی, ٹرین مارچ کرتے ہیں 2000 روپے دے کے ان کو لوگ لانے پڑتے ہیں, اس لیے کہ ان کے پاس کوئی نظریہ نہیں جس کے لیے ان کے ورکرز یا صوبے کے عوام باہر آئیں. جیلیں بسیں بھرنے کی یہ بات کرتے ہیں, ٹرینیں بھریں گے, مارچ کریں گے, کس نظریے سے؟ کہ آئیں ہماری کرپشن کو پروٹیکٹ کریں, آگے منی لانڈرنگ کے جو کیسز کا سامنے ہمارا ساتھ دیں. جب تک دیکھیں نیب کے ساتھ ہمیشہ انہوں نے ہمیں اس لیے نتھی کرنے کی کوشش کی ہے کہ کسی طریقے یہ نیریٹو بلڈ کریں گے, ہم نے کوئی چور ہچکاری نہیں کی, ہم نے کوئی منی لانڈرنگ نہیں کی. پھر آج قوم ان سے پوچھنا چاہتی ہے نا, ایک منظور احمد جو ہے وہ آصف علی زرداری کے کیس میں بھی سامنے آئے ہیں, ادھر منظور پاپڑ سامنے آ گئے ہیں, کس کس کا نام قوم کو بنا ہے, محبوب علی, ایسے ایسے نام ہیں. وہ ایک مالشیا بھی تھا جو آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ, اور عارف خان جو UAE سے پکڑا گیا, عارف خان جو ان کا چیک بک سارا لکھتا تھا, کرتا تھا, سارے اکاؤنٹس آپریٹ کر, صرف اس سے ایک غلطی ہوگی کہ اس نے پیسے زرداری گروپ میں بھیج دی اور وہاں سے پھر منی ٹریل پکڑی گئی اور یہاں تک یہ سارا. عثمان کاکڑ صاحب, آپ بلوچستان کی صورتحال پہ بڑے زبردست اور کینڈیڈ وے میں بولیں, لگتا ہے کہ اس پہ بھی آپ امید کرتے ہیں کہ صحیح بولیں گے. آپ کو لگتا ہے جو کاکڑ صاحب ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں دونوں جماعتوں کا گٹھ چھوڑ
کرپشن بڑی ٹکا کی ہوئی ہے, باہر پیسہ گیا. آپ کو بھی لگتا ہے ایسا ہے؟ اور احتساب کا عمل پچھلے 10 سالوں میں شاید اس انداز میں نہیں چلے جیسے چلنا چاہیے تھا. میں اس کا جواب نہیں دوں گا, میں اپنا نقطہ نظر پیش کروں. آپ کاکڑ صاحب معاشی دہشت گردوں پہ روشنی ڈالیں نا, ریاستی دہشت گردوں پہ روشنی ڈال رہے تھے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو معاشی بدحالی ہے, صحیح, اس میں بنیادی طور پہ جو پاکستان ایک ملٹی نیشن کنٹری ہے, کثیر القومی, کثیر الزبانی, مختلف برادری ہیں, زبانیں ہیں, قومیں ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں, یہ ہیں. اس کے درمیان بھی انصاف نہیں ہوا ہے 72 سال میں. جو ہیں جو مثال وہ پسماندہ قومیں ہیں, زیادتی اپنی جگہ پہ, بٹ ہم اس وقت کرپشن میں آ رہا ہوں, پشتون بلوچ زیادہ گلا کرتے ہیں ہر حکومت سے, 72 سال سے کریں, چاہے مارشل آئی حکومت ہو چاہے سویلین حکومت ہو. تو سر پھر اگین یہ بات میں نیاز صاحب کی طرف لے کے میں آ رہا ہوں وقت کم ہے. ایسے ایک احتسابی پارلیمانی کمیشن بنانا چاہیے قومی, صحیح, لیکن کون بنائے گا؟ جس میں سب سے پہلے سیاستدانوں کی اکاؤنٹیبلٹی ہو, پوجیوں کا ہو, جوڈیشری کا ہو, وہاں پر بیوروکریسی کا ہو, صنعتکاروں کا ہو, جاگیرداروں کا ہو, حکمرانوں کا ہو, سب کا ہو. نیازی صاحب کے پاس یہ نقطہ لے کے جاتے ہیں سر, یہ سول گورنمنٹ جب ہوتی ہیں تو کیوں نہیں کرتی, کیوں کمپرومائز میں جاتی ہیں؟ اگر ایسے کمیشن بنانے چاہیے تو پچھلے 10 سالوں میں تو کوئی ایفرٹ نظر نہیں ہے ہمیں اس طرح کی. ون لائنر سر آپ کی طرف سے, شو کا وقت ختم ہو رہا ہے. اب دیکھیں میں تھوڑا سا مختصراً یہ کہوں گا کہ جو ہے اپنا عثمان ڈار صاحب نے پاپڑ والے کی بات کی, وہ تو جب کورٹ میں جب جائے گا معاملہ ثابت ہوگا تو کورٹ جب کہے گی کہ کتنے سچ ہے کتنا جھوٹ ہے. میں اسے کہتا ہوں کہ ان کے جہانگیر صاحب ہے تو کورٹ میں پروو ہو چکا ہے کہ انہوں نے اپنے منشی, اپنے مالی, اپنے باورچی کے تھرو منی لانڈرنگ کی ہے اور اسی بیس پہ ڈسکوالیفائی کیا گیا ہے. تو کیا اس کو سزا کیوں نہیں یہ دلوا رہے؟ وہ کیوں کابینہ کی میٹنگ میں بیٹھ کے 200 ارب کا زرعی پیکج منظور کراتے ہیں؟ تو یہ ان کے قول و پھیر میں تضاد ہے. ان کو چاہیے کہ ایسی باتیں کریں, قوم میں فرسٹریشن پیدا کرتے ہیں. سوال الزام تراشی کی ان کو خان صاحب کی طرف حکومت ہے کہ جا کے اپنے میڈیا پہ جانا اور یہی کہنا ہے کہ ساری کرپشن جو ہے کی وجہ بہت جواب دینا چاہ رہے تھے, لیکن نیاز صاحب وقت شو کا وقت ختم ہو رہا ہے. یہ جواب دینا چاہ رہے تھے یہی ہے. اور ساتھ میں آخر پہ عثمان بزدار صاحب کی بات کریں, وزیر پنجاب کی, اگرچہ وہ 7 ماہ کے اندر اپنی ٹیم نے بنا سکے, پرائم منسٹر کی کارکردگی سے خوش تو ضرور نظر آ رہے ہیں, مطمئن نظر آ رہے ہیں, لیکن ان کا معاملہ یہ ہے کہ ابھی تک وہ اپنی کور ٹیم ڈیولپ نہیں کر سکے 7 ماہ میں. تو آگے چل کے ان کی پرفارمنس کے حوالے سے ضرور سوال اٹھتے ہیں. آج کا شو یہی ختم کرتے ہیں, کل پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.